أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم پیغمبر خاتم کی 37ویں وصیت گھر اور قبر. پیغمبر اکرم فرماتے ہیں یا ابازر لا تجعل بيتك قبرا واجعل فيه من صلاتك يضيء بها قبرك. اے ابوذر اپنے گھر کو قبرستان نہ بناؤ, اپنے گھر کو قبر نہ بناؤ. کیا کرو؟ اپنے گھر میں نماز ادا کیا کرو, ایسی نماز کہ جس کے ساتھ تیری قبر منور اور روشن ہو جائے, نورانیت والی قبر ہو جائے. کون چاہتا ہے کہ انسان قبرستان میں جائے؟ کوئی انسان زندہ چاہتا ہے کہ اندھیری قبر اور قبرستان میں جائے؟ نہیں دل کرتا. روشن جگہ پر جانے کے لیے دل کرتا ہے. دعا ہے پروردگار عالم ہماری نمازوں کو ہماری قبر کی روشنی کا وسیلہ قرار دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.